من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى لقاء يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد وهو اصدق القائلين وقوله الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطی باوال بلند صلوات ماشاء اللہ ڈھیر سارا مجمع ہے پورے ملک کا مجمع ہے صلوات ہی جو پڑھو کہ پڑھن واسطے دلی آنکھے نعرہ تکبیر آخری بندے تک نام خدا بہت بلند ہے مل کے بابا دے بلند نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری توجہ ہے تھکے تو نہیں ہوئے بیٹھے ولایۃ علی ابن ابی طالب بیان کرنا چاہنا تے میرے مولا دی ولادت دے وچ اے تاثیر ہے جو مردہ ہی سنے دا او اٹھی باندے تو سائیں سچے ہو سویر دی مجلس شروع ہے تے تھک ونجنا ہی شے ہوئے بشریہ دے لیکن میں چاہندا ایو کو جاں تواری روح کوئی زندگی ملے تو تمہارے جسم دی تھکاوٹ بھی دور ہوتی ہے ڈھیر سارے بندے مل کے نعرہ حیدری حیدری سورہ بقرہ دی میں ایک آیت پڑھیے سورہ بقرہ بڑی گہری آیت اللہ کا کلام کہیں دی سمجھ وچ نہیں آ سکدا بعض بندے آدھے جو سب قرآن بہوے 6666 آیتیں سارے واسطے کافی ہے جڑا بندہ آکھے نا میں درس ولایت پیا لینا درس عرفان میں یاد رکھائے کہ تو اگو گل کم نے سن جڑا بندہ آکھے فقط قرآن کافی ہے اگو جواب نہیں وائے اسا مدرسے دے بندے ہیں جڑے ریڑے مدرسے چکائے نہیں سے ہوں دے لما دا درس نہیں ہوں دا ونی کتاب ہے میں حکیر پڑھائینا لما اوکی دے مشکل کتاب ہے ہوں ریڑے درس نہیں ہوں دا کیوں نہیں ہوں دا جو مولی کا نہیں پڑھا مانا لا شگرد آپ پہ دا نہیں پڑھ دے نا ڈنڈ گئی مارنے پھوندن دے ترائے دفعہ سبا کی دوراؤ تو کچھ کچھ انہیں دے پلے کا شان دی جڑے ریاڑے ایسا نہ ہوں ان ریاڑے درس نہیں ہوں دا چھٹی وہ بھامے قرآن پڑھیں دے بھامے موبائل نال کہہ دیں درس تک کوئی نہیں ہوں دا جو ایسا ہی کوئی نہیں سے ہوں دے دے بھار اون بندے کو اکھا ہے جڑے تو ساں دے اللہ دا کلام سب قرآن کافی ہے جڑے لے دنیاوی عالم دین دی لکھی ہوئی شہید اول و ثانی دی لکھی ہوئی لما کتاب جب تک معلم نہ ہوئے درس نہیں ہوتا قرآن تیری کھوپڑی اچکی میں آ سکتے جب تک 14 نہ دسن تو سا تھک پہ ہو شاید لاپرواہی پہ کر دے ہو جڑی اللہ دی کلام ہے وہ ساری دماغ اچ کیویں آ سکدی ہے جب تک معلم الہی 14 نہ دسن اللہ نے پہلے معلم بھیجے نا اون دے بعد
ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਭੇਜੀ ਹੈ। ਅਸਲ ਤਾਂ ਮੁਦਰਸ ਬਣਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਕਿਤਾਬ ਪਹਿਲੇ ਪੜ੍ਹੀ, ਹੌਦਾ ਇਲਮੀ ਅੱਜ ਪੜ੍ਹੇ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਅਸਾਂ ਪੜ੍ਹਾਈ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁਹੱਲੇ ਮੇ ਇਲਾਹੀ ਹਨ ਉਹ ਈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਕਾਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਅਜਾ ਕੁਰਾਨ ਜ਼ਾਹਿਰਨ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਉਹ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਨੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਤਾਂ ਤੂੰ ਅੱਗੋਂ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਪੇ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣਾਏ। ਆ ਬੇਸ਼ੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰ ਦੇਣਾ ਨੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਹ ਦੱਸੋ ਬਈ ਮੌਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਸੰਤਰੀ ਆਮੁਲ ਫੀਲੇ ਬੈਤੁੱਲਾਹ ਅਲ-ਹਰਾਮ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ ਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਚਾਬੀ ਨਾਲ ਤਾਲਾ ਖੋਲੇ, ਆਪਣੇ ਪਾਕ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਆਪਣੇ ਸੋਹਣੇ ਭਰਾ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਬਾਹਰ ਗਿਣਾਏ। ਲੋਕੇ ਕੋ ਲਿਖਾਏ ਨੇ ਜੋ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦਾ ਨੂਰ ਦੇਖੋ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਯਾ ਅਲੀ ਇਕਰਾ, ਯਾ ਅਲੀ ਕਾਸ਼ਾ ਸੁਣਾ ਕਾਸ਼ਾ ਪੜ੍ਹ। ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਜ਼ਾਹਿਰਨ ਤ੍ਰੈ ਦਿਹਾੜੇ ਦਿਨ ਤੇ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕੋ ਇਹ ਦੱਸੋ ਜੋ ਮੈਂ ਕਿਆ ਸੁਣਾਵਾਂ, ਤੌਰਾਤ ਜ਼ਬੂਰ ਇੰਜੀਲ ਜਾਂ ਕੁਰਾਨ। ਚਲੋ ਨਾਰਾ ਲਾਇਆ ਹੀ ਵੇ ਤੇ ਵੱਲ ਮਿਲ ਕੇ ਖਾਤਮੇ ਕੁਰਾਨ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਹੈਦਰੀ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਫੈਸਲਾ ਕਰੋ, ਕੁਰਾਨ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਆਇਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜੋ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਨਬੀ ਸਾਰੇ ਜੀਆਂ ਨੌਜ਼ ਬਿੱਲਾ ਮਿਨ ਜ਼ਾਲਿਕ ਅਸਾਂ ਨਬੀ ਜੈ, ਅਜਾ ਕੁਰਾਨ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਮੌਲਾ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਇੱਕ ਰਿਵਾਇਤ ਜੋ ਪੂਰਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾ, ਇੱਕ ਰਿਵਾਇਤ ਹੈ ਜੋ ਸੂਰਾ ਮੋਮਿਨੂਨ ਪੜ੍ਹੀ, ਇੱਕ ਰਿਵਾਇਤ ਹੈ ਜੋ ਸੂਰਾ ਮੋਮਿਨੀਨ ਦੇ 18 ਆਯਾਤ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੇ ਉਹ ਅਲੀ ਨੇ ਪੜ੍ਹੇ। ਪਰ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਅਲੀ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾ ਕਿਵੇਂ? ਗਾਲੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਿਰਾਦੂ ਐਂਤਰੀ ਜੀ ਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਦਲੀਲ ਹੱਥ ਰੁਪਿਆ ਦੇਣਾ ਇਲਮੇ ਕਲਾਮ ਤੇ ਫਲਸਫੇ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਹੈ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਮਨ ਜੋ ਨਜ਼ੂਲ ਕੁਰਾਨ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪਹਿਲੇ, ਸਾਡਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਕੁਰਾਨ ਜਾਣਦਾ, ਅਗਰ ਇਹ ਨੀਵੇਂ ਮੰਨਦਾ ਤਾਂ ਵਲ ਇਹ ਮੰਨਣਾ ਪਊ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਅਲੀ ਆਖਦਾ ਗਏ ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦਾ ਗਏ। ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਹੈਂ। ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਪਸੰਦ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਵੇ ਤੇ ਉਹ ਸੱਚੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਜਿਹੜੇ ਜਲਦੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਭਾਵੇਂ ਮਜਲਿਸ ਬਈ ਨਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੋਵੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਜਲਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਮਜਮਾ ਤਾਜ਼ਾ ਹੋਵੇ। ਇਵੇਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਲਮੀ ਜਵਾਹਰਾਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਨੇ। ਆ ਨਬੀ ਤੇ ਇਮਾਮ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਸਕੂਲ ਪੜ੍ਹੇ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮੈਰਿਟ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਗੂ ਤਾਂ ਮੈਰਿਟ ਦਾ ਤਮਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਜਾਂ ਇਮਾਮ ਦਾ ਮੈਰਿਟ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਬਸ ਅੱਲਾ ਨਬੀ ਜੇ ਪੁੱਛਾ ਫਿਰ ਉਹ ਬਣਦੇ ਤੇ ਇਮਾਮ ਵੀ ਉਹ ਬਣਦੇ। ਵਿਲਾਇਤ ਦੀਆਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਤੁਸੀਂ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਨਾਲ ਸੁਣੀਏ। ਅਹਿਮ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੈ, ਜਦ ਤੱਕ ਮੁਅੱਲਮ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ। ਜਨਾਬ ਬਹਲੂਲ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣਿਆ ਰੱਖਦੇ ਹੋ? ਜਦ ਤੁਸੀਂ ਬਹਲੋਲ ਸੁਣਦੇ ਹੋ, ਲਫ਼ਜ਼ ਬਹਲੂਲ ਹੈ, ਇਹ ਬੜਾ ਦਾਣਾ ਹਯਾਤੀ ਉਹ ਵੀ ਸ਼ਾਲਾ ਵਸਦਾ ਰਹੇ ਤੇ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਹਰ ਦਾਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਦੀਵਾਨਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਅਗਰ ਅਸਾਂ ਦੀਵਾਨੇ ਹੈ ਤਾਂ ਅਲੀ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਹੈ। ਸਾਰੀ ਸਾਰੀ ਸਮਝਦਾਰੀ ਵਾਸਤੇ ਇਹੋ ਪੈਮਾਨਾ ਕਾਫੀ ਹੈ ਜੋ ਅਸਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰੀ ਬੰਦਾ ਗੁਨਾਹ ਮੰਨਦੇ ਜੇ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਹੈ, ਅਲੀ ਕੋ ਇਮਾਮ ਮੰਨਦੇ ਹੈ। ਅਸਾਂ ਆਮ ਬੰਦੇ ਕੋਈ ਇਮਾਮ ਨਾ ਹੈ ਮੰਨਦੇ, ਸ਼ਰਾਇਤ ਇਹ ਮਿਹਰਾਬ ਹੈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਨਮਾਜ਼, ਇਹ ਮਿਹਰਾਬ ਹੈ ਠਹੀ ਵੇ ਦੇ ਗਿਣੋ ਅਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਹੀ ਪੜ੍ਹੀ ਕੀਤੀ ਕਰੋ, ਨਮਾਜ਼ ਵਾਜਿਬ ਹੈ ਅਤੇ ਨਮਾਜ਼ ਉਹ ਬੰਦੇ ਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਵਿਲਾ ਹੋਵੇ। ਵਿਲਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵਾਲਾ ਨਮਾਜ਼ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ। ਪੇਸ਼ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਹੀ ਸ਼ਰਾਇਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਮਿਹਰਾਬ ਵਿੱਚ ਖੜਦੇ ਸ਼ਰਾਇਤ। ਹਲਾਲੀ ਹੋਵੇ, ਪੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਹੋਵੇ, ਐਬਦਾਰ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਮੁਨਾਫਿਕ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਇਵੇਂ ਇਹ ਸ਼ਰਾਇਤ
ਇਹ ਕਿਉਂ ਸ਼ਰਾਇਤ ਰੱਖਦੇ ਹੋ? ਈ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਜੋ ਆਮ ਬੰਦਾ ਮਿਹਰਾਬ ਵਿੱਚ ਆਵਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਾ ਕਰੇ ਤੇ ਪੇਸ਼ ਨਮਾਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਕਿਆ ਹੈ? 500 ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਉਣੀ ਹੈ, ਇਵੇਂ ਨਾ 500 ਬੰਦਾ ਉਸ ਜੁਮੇ ਦੇ 200 ਬੰਦੇ ਦੀ ਊਂ ਇਮਾਮਤ ਕਰਾਉਣੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਹੁਕਮ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ ਉਹ ਬੇਅਬ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਵੱਲ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾਵੇ, ਜਿਹੜਾ 500 ਬੰਦੇ ਦੀ ਕਿਆਦਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਬੇਅਬ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਇਮਾਮ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਐਬ ਕਿਵੇਂ ਤਲਾਸ਼ ਕਰੇ? ਮਿਲ ਕੇ ਮਿਲ ਕੇ ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ ਹੈਦਰੀ। ਜਨਾਬ ਬਹਲੂਲ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੋ? ਇਹ ਹਾਰੂਨ ਦਾ ਪਿਤਰੇਰ ਆਈ, ਪਿਤਰੇਰ ਸੋਦਰ ਬੜਾ ਸਮਝਦਾਰ ਆਦਮੀ ਆਈ, ਉਹ ਢੇਰ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਆਈ, ਤੁਸੀਂ ਕਬਰੇ ਤੇ ਗਏ ਕਰੋ, ਬਿਦਤ ਨਹੀਂ ਹੁਕਮੇ ਵਨ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਦੇਖ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਜਰਨੈਲਾਂ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਜ਼ਮੀਨ ਖਾ ਗਈ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਵੇਂ ਵੰਜਣੇ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਹੈ, ਹੁਕਮ ਹੀ ਹੈ ਸਲਾਮ ਕਰੋ। ਬੰਦਾ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਰਦਾ, ਤੇ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਕਦਾ ਮਰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਇਲਮ ਹਾਸਿਲ ਕਰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਹਿਣਾ ਤੇ ਆਲਮ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਨ ਹੈ, ਉਧਰੋਂ ਬੋਲ ਇਲਮ ਮਿਨਲ ਮਹਦ ਇਲਾ ਲਹਦ, ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੀ ਆਗੋਸ਼ ਨੂੰ ਗਿਣ ਕੇ ਕਬਰ ਤੱਕ ਇਲਮ ਹਾਸਿਲ ਕਰ। ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮਰ ਵਣੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਆ ਦੇਣ, ਇਲਮ ਦਾ ਬਾਪ ਬੰਦ ਸੀ ਗਿਆ, ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਦਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਨ ਹੈ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀ ਕੋਲ ਗਿਣ ਕੇ ਕਬਰ ਤੱਕ ਇਲਮ ਹਾਸਿਲ ਕਰ। ਫਿਰ ਤਾਕੀਕ ਕਰ, ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਆਲਮ ਦਾ ਕੋਈ ਫਿਰਕਾ ਦੇਖ ਜਿਹੜਾ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਰਦਾ ਤੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਮਿਲ ਸੀ। ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਮਰੇ, ਇਹ ਭਾਈ ਮਜ਼ਰ ਪਾਕ ਹਾਸ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਮਾਮੂ ਫੌਜ ਫੈਨ, ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਗਏ ਹੋ, ਇਹ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਮਰੇ ਉਹ ਮਰਦਾ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੀ ਕਬਰ 'ਚ ਲਹਿ ਕੇ ਉਹਦੇ ਮੁੰਡੇ ਪਕੜ ਕੇ ਹਿਲਾ ਹਿਲਾ ਕੇ ਮੌਲਵੀ ਦੁਆ ਕਰ ਸੀ, ਇਸਮਾ ਇਫਾਮ ਇਸਮਾ ਇਫਾਮ, ਸੋਣੀ ਸਹੀ ਸਮਝ ਵੀ ਸਹੀ, ਅਗਰ ਮਰ ਗਏ ਤਾਂ ਸੁਣਦਾ ਕਿਆ ਪਏ ਸਮਝਦਾ ਕਿਆ ਪਏ? ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਮਰਦਾ ਨਹੀਂ ਬਾਈ, ਤੇ ਬੰਦੇ ਆਦੇ ਨੂੰ ਨਬੀ ਆਈ ਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਨਬੀ ਗਿਆ, ਗੱਲ ਇੱਕ ਆ ਗਈ ਹੈ ਸਾਹਮਣੇ ਤੇ ਸੁਣਾਈ ਨਾ ਮਨਾ। ਇਹ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਤ ਦੇ ਇਹ ਆਲਮ ਦੀਨ ਅਲਾਮਾ ਹਨੀਫ ਕੁਰੇਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾਂ ਸੁਣਿਆ ਰੱਖਦੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਖੁਦ ਇੱਕ ਮਹਿਫਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਦਾ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਜੀ ਉਹਨੇ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਇਹ ਸੁਣੀ ਹੈ, ਇਹ ਰਿਵਾਇਤ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਵੀ ਆ ਪੜ੍ਹਦਾ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਆਖਣ ਸਾਰੇ ਘਰ ਤੰਗੀ ਹੈ ਮਾਸ਼ ਹੈ, ਬਈ ਪੈਸੇ ਦੀ ਕਮੀ ਹੈ, ਰਿਜ਼ਕ ਰੋਜ਼ੀ ਸਾਰਾ ਤੰਗ ਹੈ, ਬੰਦ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਕੋ ਅਮਲ ਹੀ ਪਿਆ ਦੱਸੇ ਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਆਏ ਕਰੋ ਹੁਕਮੇ ਸਲਾਮ ਕੀਤਾ ਕਰੋ ਘਰ ਵਾਲੰਗੋ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਅਮਲ ਪਿਆ ਦੱਸੇ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਆਏ ਚਾਹੋ ਪੜ੍ਹੋ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨਿ ਰਹੀਮ, ਤੇ ਸਲਾਮ ਕਰੋ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਵਰਹਮਤੁਲਾਹਿ ਵਬਰਕਾਤੁ, ਇਹ ਸਲਾਮ ਕਰਕੇ ਤੇ ਤ੍ਰੈ ਦਫ਼ਾ ਸੂਰਾ ਕੁਲ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਅਹਦ ਪੜ੍ਹੋ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਤ੍ਰੈ ਦਫ਼ਾ ਦਰੂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਪੜ੍ਹੋ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡਾ ਕਹੀਂ ਰਿਜ਼ਕ ਬੰਦ ਹੀ ਕੀਤਾ ਜਾਦੂ ਨਾਲ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਜਾਦੂ ਹੀ ਮੁੱਕ ਹੋਏ ਸੀ, ਤੇਰੇ ਰਿਜ਼ਕ ਦੀ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੀ ਹੋ ਸੀ। ਇਹ ਅਮਲ ਹੀ ਵੇ ਤੇ ਸੌਖਾ ਜੀ ਅਮਲ ਹੈ, ਬਾਲਾਂ ਕੋਈ ਯਾਦ ਕਰਵਾਓ ਜਿਹੜੇ ਸਕੂਲ ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਦੀ ਬਾਰਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣਾਈ ਗੱਲ ਅਗਲੀ ਵੇ, ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਅਸਾਂ ਘਰ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਕਿਰਾ ਬਹਿਰ ਵੈਨੇ, ਕੋਈ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੀ, ਜੇ ਜਿਵੇਂ ਮਹਿਲੇ ਪਾ ਕੇ ਬਈ ਮਸੂਰਾ ਦੀ ਆਏ ਬਾਲੀ ਤੇ ਸਾਰੇ ਜਵਾਨ ਹੀ ਘਰ ਕੋ ਤਾਲਾ ਲਾ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ, ਊ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਘਰ ਵਨਿਓ ਤਾਲਾ ਹੀ ਖੋਲੋ ਤੇ ਸਲਾਮ ਕਰੋ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਪੂਰੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸਲਾਮ ਕਰੋ। ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਸਲਾਮ ਕਰਨਾ ਬੰਦੇ ਤਾਂ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ, ਆਖਣਾ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਤ੍ਰੈ ਵਾਰੀ ਕੁਲ ਹੋ ਅੱਲਾਹ ਅਹਦੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ ਤੇ ਸਲਵਾਤ ਵਾਲੀ ਤੁਹਾਡਾ ਰਿਜ਼ਕ ਬਖਸ਼ੀ। ਮੈਂ ਊ ਆਲੇ ਮਦੀਨ ਕੋ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਏ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਜੀ ਪੜ੍ਹਾਏ, ਕਿਉਂ ਵਜ੍ਹਾ? ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਘਰ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਵੇ ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਲਾਮ ਕਿਉਂ ਕਰਨੇ? ਲਿਅੰਨਾ ਰੂਹੁ ਮੌਜੂਦੁਨ ਫੀ ਬਯੂਤਿਲ ਮੂਮਿਨੀਨ,
ਇਹ ਰਿਵਾਇਤ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਰੂਹ ਹਰ ਘਰ ਚ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਹੁਕਮੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰ। ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਬਈ ਬਈ, ਆ ਤੇ ਨਬੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮਰ ਵਜੇ ਉਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮਰਦਾ। ਮੁਰਦੇ ਦੇ ਅਖਤਿਆਰਾਤ ਚੋਂ ਪਹਿਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁਦਰਤ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੋ ਅਰਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਆਲਮ ਬਣਵੇਂ ਨੇ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਸਰਾਇਕੀ ਬੋਲੇਂਦੇ ਹੋਵੇਨ, ਭਾਵੇਂ ਉਰਦੂ ਹੀ ਬੋਲੇਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸਮਾ ਫਮ ਤਲਕੀਨ ਅਰਬੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ, ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਹਰ ਬੰਦਾ ਅਰਬੀ ਸਮਝ ਸੀ। ਜਿਹੜੇ ਜੰਨਤੀ ਹੈ ਉਹ ਜੰਨਤ ਦੇ ਹੀ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਸਨ, ਜਨਮੀ ਸਿੱਧੇ ਜਨਮ ਹੈ, ਗੱਲ ਬੋਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗਈ ਜਨਾਬੇ ਬਹਲੂਲ। ਤਬਲੀਗ ਦਾ ਰੰਗ ਹੈ ਨਾ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ, ਤੇ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਦੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਅਖਤਿਆਰਾਤ ਇਕਤਦਾਰ ਹੁੰਦੇ। ਇੱਕ ਰਿਆੜੇ ਦਰਿਆ ਦਜਲਾ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਗਏ ਤੇ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਢੇਰ ਬੰਦ ਆਈ ਜਨਾਬੇ ਬਹਲੂਲ। ਤੇ ਲੋਕ ਪੁੱਛਦੇ ਹਨ ਵੀ ਕਿਉਂ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਹੈ ਜਵਾਨੀ ਕੇ ਬੰਦ ਹੈ, ਤੇ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦਾ ਹੀ ਦੇ ਆਈ ਮੈਂ ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਹੈ ਜਵਾਨੀ ਕੇ ਬੰਦਾ ਤੇ ਕਬਰਾਂ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਹਿਫਿਲ ਛੋੜ ਕੇ ਆਵਾਂ, ਵੱਲ ਮੇਰੇ ਕੰਢ ਪਿੱਛੋਂ ਮੇਰੇ ਗਿੱਲੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਆ ਤੇ ਗਿੱਲੇ ਕਹੀਂ ਦੇ ਨਾ ਕੀਤੇ ਕਰੋ, ਸਭ ਕੋਲ ਵੱਡੀ ਖਰਾਬੀ ਹੈ ਗਿੱਲਾ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਕੰਨ ਆਪਣੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਕਰੋ, ਅਸਾਂ ਕਹੀਂ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਗਿੱਲਾ ਸੁਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਆਏ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਮਸਤਵਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਮਲੰਗ ਹੁੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਸਤੀ ਹੁੰਦੀ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਰਨਾ। ਆਏ ਤੇ ਦਰਿਆਏ ਦਜਲੇ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਐਵੇਂ ਖੱਡਾ ਬਣਾਏ, ਸੋ ਚੁੱਲੂ ਨਾਲ ਪਾਣੀ ਸੁੱਟਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ। ਗੁਰੂਆਂ ਦਾ ਵੀ ਆਈ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵਕਤ ਹਾਰੂਨ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹਾਂ ਸਹੀ ਸੋਤਰ ਖਾਨ ਕਿਆ ਪੈ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਅੱਗੇ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਮਿਜ਼ਾਜ ਜੁੜ ਗਏ ਜੋ ਮੈਂ ਦਰਿਆਏ ਦਜਲਾ ਚਾਵਾਂ ਚਾਹ ਦੇ ਖੱਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਚੱਕਰਾਂ। ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਹੱਕ ਨਾ ਹੀ ਬਣਦਾ, ਚੁੱਪ ਕਰੋ। ਲਸ਼ਕਰੀ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਈ ਅਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵਕਤ ਦੀ ਹੈਰਾਨ। ਪਰ ਹੱਕ ਤਾਂ ਨਾ ਹੀ ਬਣਦਾ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰੋ। ਬਹਲੋਲ ਦੀ ਗੱਲ ਰਹੀ ਤੇ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਹੀ ਚੁੱਪ ਕਰਨ ਨਾ ਦੇ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਦੁਆ ਕਰ ਔਖੇ ਟਾਈਮ ਚ ਪੜਾਏ ਤੈ ਆਹੀ ਵਾਸਤੇ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ 5 ਘੰਟੇ ਹੀ ਆਖੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੜਸਾਂ। ਮੌਲਾ ਕਹਿਨਾਤ ਅਲੀ ਇਬਨੇ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਪੜਸਾਂ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਮੁਰਦੇ ਤੇ ਹੀ ਮੌਲਾ ਕਹਿਨਾਤ ਦਾ ਨਾਂ ਗਿਨੋ ਤਾਂ ਉਹ ਹੀ ਜੀ ਬਾਸੀ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹੀ ਦੇ ਸੀ। ਉਹ ਆਖਿਆ ਮੇਰਾ ਅੱਜ ਇਰਾਦਾ ਹੈ ਇਹ ਦਰਿਆ ਚਾਵਾਂ ਚਾ ਇਹ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਖੱਡਾ ਇਹਦੇ ਗਿਨੋ ਕਟੋਰੇ ਕੋਲ ਕੁਛ ਵੱਡਾ ਹੋ ਸੀ, ਇਤਨਾ ਸਾਰਾ ਹੋ ਸੀ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰਾਂ। ਉਹ ਆਖਿਆ ਬੰਦੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸਮਝਦੇ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸਮਝਦਾਰ ਸਮਝਦਾ ਤੂੰ ਵਾਕਿਆ ਗੱਲ ਹੈ। ਉਹ ਆਖਿਆ ਕਿਵੇਂ, ਇਹਦਾ ਵੱਡਾ ਦਰਿਆ ਹੈ, ਖੱਡਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ, ਪਾਣੀ ਢੇਰ ਹੈ, ਖੱਡਾ ਛੋਟਾ ਹੈ। ਜਨਾਬੇ ਬਹਲੂਲ ਉੱਠੇ ਨੀਵੇਂ ਉੱਠੇ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਏ ਵਕਤ ਦੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਸੀਨਾ ਮਿਲਾਇਸ, ਉਹ ਪਿੱਛੂ ਦੇ ਹੱਟੇ ਤੇ ਬਹਲੂਲ ਵਲਗਾਂ ਤੇ ਵੱਧ ਗਿਆ ਦੇ। ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਦਰਸ ਪਿਆ ਦੇਣਾ ਕਰੇ, ਬਾਨ ਪਕੜ ਕੇ ਝੰਝੋੜ ਗਿਆ ਦੇ। ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜੋ ਦਰਿਆ ਦਜਲਾਈ ਖੱਡੇ ਚ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੌਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਅਲੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਅਕਲੇ ਚ ਕਿਵੇਂ ਆ ਸਕਦੇ। ਸਾਰੇ ਬੰਦੇ ਗਵਾਹੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਤੇ ਬਣਦੀ ਪਈ ਹੈ ਤਾਂ ਡਿਲੀਟ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ ਵੀਡੀਓ ਇਹ ਪੇ ਬਣਦੇ ਨੇ ਕਦਾ ਡਿਲੀਟ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਦਾ ਪਾਕ ਨਾਮ ਚਾਵਣਾ ਖਤਮੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਮੋਮਿਨ ਦੇ ਅਖਤਿਆਰਾਤ ਅਜੇ ਮੈਂ ਕੋ ਰਸੋ ਕਿ ਨਾ ਇੱਕੋ ਕਲੋਨੀ ਕੱਟ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਹਨ ਜਨਾਬ ਬਹਲੂਲ, ਇਹ ਕਾਲੋਨੀਆਂ ਕੱਟੇ ਨੇ ਨਾ, ਹਰੇ ਹਰੇ ਘਰ ਬਣੇ ਨੇ, DHA ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਬਈ ਆਓ ਜੰਨਤ ਦੁਆਰੇ ਨਾ ਇੰਤਕਾਲ ਕਰਾਂ। ਮੈਂ ਕੋ ਮੌਲਾ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਤੇ ਕੁੱਲੀਆ ਮੁਤਲਕਾ ਇਲਾਹੀਆ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ,
بغداد شہر دی مٹی جمع کریں دا یاد آئیے جنت دا جنت جو محل بن ہوئے دا پیسے کائناس پیسے فوج ڈھیر ساری ہے جناب بہلول معصوم بال علی علی کروندا ائی دونوں کھویندا پیندا ائی تے جڑا کیا سمے کو اما مرے دی یاد ائی اٹائی گھنوان تے خرچائی گھنوان ما کو آکھ ما کو مار نام علی علی ضرور کرے سا ارادہ کیتس میں جنت بیچوں پیسے گنوں اے بالاں تے خرچ کروں اعلان کیتا سو جنت گنن والا ہے اعلان تا ایک دفعہ تھیندے نا جے مبکر چاگ دے پے ہون او گھنی گندے ایو اعلان سنے جناب زبیدہ جڑی ہارون دی بیوی ہے نوکرانیاں نال آئی ہے جو سیا جنت دا کاروبار کروں جنت دا کوئی گھر گنوں جنت بڑی سستی ہو گئی ہے تے جیڑی جنت شیاں کوں سستی ہے کائنات عالم وچ کہیں بندے کوں یہ جیڑی سستی ہے ہی کوئی نہ جنت بنی دوارے واسطے میں ذمہ داری نال بھی آ رہا ہوں بھائی میرے مولا دا پاک فرمان ہے لبج تمت الناس علی حبک یا علی لما خلق اللہ النار یا علی لوگ اگر تیری ولایت اور محبت جمع ہو وجے نا اللہ جہنم کو خلق ہی نہ کرے ہا دسوں جو جنت اللہ بنائی کیویں ہے جیویں تسا دیگ دا دم نہیں وے پٹیں دے نیاز کھانے ہیں نا لنگر مولا دا تے خوشبو آندی ہے کاش چنگی پکی ہوئے تے چنگی خوشبو آندی ہے تے جڑے ویلے جنت دا در کھل سی ایویں خوشبو دے ہلے آسن ہلے کتنے سفر کنوں دوترائے میل کنوں 500 سال دی مسافت کو نو گھن کے 2000 سال دی مسافت تک اے روایات دے جی جڑا بندہ 2000 سال دا سفر کر آوے تے ول جنت دے دروازے تے آوے او 2000 سال دی دوری تے ہی کھڑے او کو جنت دی خوشبو واسی لیکن کیڑا بدبخت اے او بندہ جڑا منکر ولایت علی اے او جنت دی خوشبو کو نو محروم راسی ہیں او کو کرا جنت دی خوشبو نہیں آ سکتی جناب آدم کو خالق اکبر فرمایا اے جنت دے دیوانے قرآن ہی وے فقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنت اے نا سورہ بقرہ اچ اسا حکم دیتا جناب آدم کو تو تے تیری زوجہ ونجو تے جنت دے وچ رہ ہو جناب آدم بڑے خوش تھی کہ آئے اسا ہنے ہنے بنے ہیں سارے اک دی تھی گئے اکبر ماری ادا تھی گئے گواہی بن گئے نگاہی بڑھی گئے جنت چیتے اتنے رول لے کائے نہیں سے لہذا سا اللہ دے ورے محترم بندے ہیں سارے تو محترم بھی آشائے ہوئی کوئی نہ دروازہ جنت تے آئے نا اتھا ہی روک گئے اور میں پیا سوچے نا جو تو کو میں کیڑی گال سنا ما حیدتا جو انہ لیل جنت سمانیت آباب جنت دے ہی 8 دروازے و سلاسہ دے اہل کم جڑے 3 دروازے ہیں او اہل کم واسطے ہیں کیونکہ کمی ازل کنو اہل بیت اطہار دے غلام تے سارے گھر دے وچ گھنٹیاں لگی ہوئی ہوندیاں گھنٹیاں ہیں نا ایران والے نے گھنٹی بنائی ہے بہت پہلے سے اٹھائی ہوں ویلے پڑھتے ہیں سے ہو جائے علمیت او بیل دباؤ آتا یا علی دی آواز آتی ہے تے پتہ ہی وے کیوں انہوں نے بنائی آئی ہے کتاب وچ نہیں کم از کم میں 150 کتابیں دا حوالہ نہیں کھا سکدا ان حلقت باب الجنت من ذهب اس دقت و تنت قالت فی ترین آیا علی علی سارے دروازے دیاں کنڈیاں لوہے دیاں میٹل دیاں سٹیل دیاں ہوندیاں جنت دے دروازے دی کنڈی ہے سونے دی جڑے لے اون کو وجایا ونے تے وچو آواز آسی علی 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 کوئی مل کے جگر ٹھار نعرہ سناؤ مل کے نعرہ حیدری جناب آدم اچھا گالی باندیاں پہیاں میں
آباد و شاد رہو تواری خیر اللہ کرے تواری تھکیڑے لامن تے ایڈے لامن جو کنا تھکو ہی نا اے میری دعا ہی وے ولایت والے بندے تھکدے تے نہیں ہیں دھوپے جی کام کرندے رہن 18 دے لاجے والے ڈیاڑے یہ پانچ چھ بندے تمام کرندے رہن جناب سلمان ابو ذر قمبر مقداد عمار یاسر ساسا بن سوہان پونے 2 لاکھ بندے دا تمام ہی کیتا نے تے تھکے ہی کوئی نہ تے گرمی دا ڈی آئی تے سر تے اس رہی پھروائی ودے ہن ٹھیک ہے مرو رکھائے ہن نو چار گالی تو ابو سنواں نواز رات تری جھولی پاواں جناب آدم دروازہ جنت تے ایک تے اے حیرت آئی این تو بڑی حیرت آئی رک گئے تے کھڑ گئے جناب جبریل کھاؤ آدم علیہ السلام ابو البشر تفضل تقدم او جڑے بندے رب اسلام اجرا دے ہو یہ نہیں آتے تو کو تفضل آو بھائی چلو انہیں جواب کیا دیتا انہیں آگے پہلے تو میں سوچیں دا آدم جو میرے تو بڑا معزز ہے ہی کوئی نہ دے عبارت جڑی میں پڑھی ہے میں متعجب تھی کہ ہاں کیڑی عبارت اللہ جنت بنائی کیویں ہے جنت کہیں دے پیو دی جاگیر نہیں جاگیر ہے تا حسنین دی جاگیر ہے کوئی بندہ دعویٰ نہیں کر سکتا جو جنت میری جاگیر ہے میں جنت وچ ونجن دا استحقاق رکھدا ہن ای تھائی پتہ لگ سی جو جنت ملکیت کہندی ہے جنت دا مالک کون ہے جناب آدم کو جڑی گال رکن دے مجبور کر لیتا او ای گل ہے جڑی میں جناب دی خدمت عالیہ وچ پیش پیا کردا مل کے بابا دے بلند صلوات بارے دیگر صلوات اے ممبر پاک رہ دے پے ہو اے لکڑ ہائی تو بنایا گیا ٹھیک ہے نا جے دا کوئی کاریگر ہوئے نا او شائے چو شائے بنائے دے تے اللہ دی صفت ہے جو نہیں بناوے لا شائے چو شائے بنائے اون دی سنت ہے تے عام کاریگر ہے جی ہو کچھ فرق ہے اے لوہا ہی اے سپیکر بنا گیا ہے ایویں ہے تو صاحب ظاہر ہے جنت دی ایک شائے ہے اللہ کیویں بنائی ہے ایڈی اہم شے جو اللہ جنت بنائی ہے جو جناب آدم علیہ السلام ابو البشر حیران ہو گئے حالانکہ بڑے خوش بیان ہیں میں اللہ دا سب کو بڑا مکرم بڑا معزز مہمان ہوں لیکن عجیب ہے میرے بزرگوار اے عبارت جنت دے جنت دے دروازے دے اوتے ایک تحریر ریت کے جناب آدم حیران ہو گئے دسا تو اگو تحریر تو سا کیوں پریشان تھی گئے میں کو کو جاکھا نے تو اگو کو جنی نے آکھا میرے دے کوئی فرمائش کی تھی نے میں وہ فرمائش ہی پوری کرے سا تو سا نہ گھبراؤ تو سا کیوں پہ گھبرانے ہو میرا ریکھو جناب آدم نازم ممبر اللہ تعالی حیاتی کرے جناب آدم حیران ہو گئے کنے حیران ہوئے کہ میں اللہ دا سب کو بڑا معزز مہمان ہے جڑا جنت وچ ویندا پیاں تحریر لے کے حیران ہو گئے ان قدم رک گئے ان دے اوتے دروازے تے لکھا ہویا ہے ان اللہ اوجد الجنت من ظل نور الولی الحسین ابن علی ان دے اوتے تحریر آئی دنیا والے تو اگوں پتہ نہیں اللہ جنت کیویں بنائی ہے حسین ابن علی دے سائے جو اللہ جنت بنائی ہے مل کے مل کے نعرہ حیدری حیدری حسین ابن علی دے سائے جو بن گئی جنت بس جنت وچ بازار ہی بندے ویسے او ویسی جڑا حسین ہی ہو سی جڑا حسین کو پیشوا بنیندا ہو سی او جنت وچ ونجنے عام بندہ جنت نہیں جا سکدا ملکیت ہے حسنین دے پاک بابے دی حسنین شریفین کریمین شمسین نیرین مزیین امامین دی اوہن مالک جنت دے دے جنت انہیں خرید کی دی ہے اللہ واسطے کہنی نے کی دی امتحان ایڈا لی تنے میں کوئی رسول اللہ دینا آتے ہوں فیصلے تک کریں دے رہو نا میں ڈھیر سارا پڑھنے ہیں آپ پتہ نہیں میں ادھرات تک ہی پڑھتا رہا ہوں ہاں میں پڑھتا تے جڑے کوئی آسی دبیا پڑھتی نہ تے میں ہی پڑھتا
گھبراؤ نہیں، ایک فیصلہ کرو، میں کوئی ایمان نال اللہ دے نام تے رسو تارے سامنے ہاتھ بھی آوا دینا، تہاڈا گھر ہوے یا میرا گھر ہوے، سارا دشمن سارے گھر لگا سی، کیوں نہ سی دشمن آوان ہی نہ رہندے، سارے دروازے دے اندر قدم نہیں رکھ سکتا، اگر قدم رکھسی تا موقع ویسی جنت ملکیت شوہر زہرا دی، منکر جنت وچ جا نہیں سکتا، کی آئی صحیح تو دروازے تے فنار ہو جائے گا، سلامت رہو، با کرامت رہو، مولا پاک تری توفیقات اضافہ فرماویں، بانیان سر موزد بھائی صاحبان آباد و شاد رامن، مولا کہنا علی ابن ابی طالب دی سخاوت دی ایک جھلک رسا، آج میں اٹھی کے مکدام بھائی تیرے مجمع نال، میں اٹھی تا کھڑا جو میں اٹھی کے زور لینا کہ تسا ماری مان گئی ہوئے تو ٹھیک ہے نا، تو میں مسائے پڑھتا سائیں علی آلے ہو، میں تو تواکو کرا آئی دیو ایو جی سخت نہیں ریٹھا ایو میں آگ سکتا جو آئی تسا تھکے بیٹھے ہوئے ہیں، تسا تو بڑا بہترین مجمع ہے، یہ سارے ملتان دے نا، یہ ازاداری والے ملتان ازاداری نیٹ ورک والے ان جو مکو اکھے چنگا مجمع ہے، میں کہ اسا کافی عرصے تو پڑھ دے کڑے ہیں، اتواری تعریف بڑی تھئی ہے تے تسا سارے نال اللہ پرواہی نہ کرو، میں تو ایک اہم گال پیا سنوے نا، اے جڑا تسا سنیا رکھ دے ہو بھائی باب خیبر واپس نہ آیا، اندی کرا وجوہات دا تعاقب بھی کیتا وے جو وجہ کیا ہے واپس نہیں آیا، یہ لدا نہیں، میں اگے میں تو ابو مولا کائنات علی ابن ابی طالب دی سخاوت دی جھلک رسی ونیا، جو میرے مولا امیر المومنین سخی کے دن کریم کے دن امیریں کو رجایا کی مہینے تے جڑے غریب ہن انہیں دی ستا بلند کی میں کی دینے عطا کر کے، میں رو دیکھیں اے باب خیبر دے ہن دو دروازے، انہی میں دروازے دے دو ہوں دیں انہیں ڈلیاں پاٹ ٹھیک ہے، میں تا ایک لدھے میں کوں وہ تو اگو رسنا چاہنا بیدہ، میں کو پتہ نہیں جو فضا میں جے ہوا میں جے کی تھائیں ہیں، میں ایک گول ہے میرے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب دی شجاعت ہی سخاوت ہی علی ابن ابی طالب دا موجودہ ہی ہے، علی بادشاہ دے اختیارات کے رہن علی دی طاقت کتنی ہے، جڑے ویلے صفیہ آئیے نا مرحب دی بھین رسول پاک دے سامنے گرفتار ہو گئے، اون دی پیشانی دے اتے متھے دے پٹی بدھی ہوئی آئی، رسول پاک پوچھے کہ میرے کہیں سپاہی گستاخی کی دیئے کوئی تلوار ماری ہے، اب یہ نہیں میں صدمے قلعے دی چوٹی دے بیٹھی ہوں، تارے بھرا علی ابن ابی طالب نے باب خیبر اچ ہاتھ پائے او کو جھٹکا دیتے، میں تخت تو فرش تے ڈٹیا میری پیشانی زخمی ہو گئی ہے، اے جڑے ویلے گال سنیے نا محمد مصطفیٰ دے نال والے بندہ اجن سائیں علی باب خیبر جھت پاوے صدویں قلعے دی چوٹی ہل ونجے اے تخت کون تلے ڈھہ پوے اندی پیشانی زخمی تھی ونجے، رسول پاک فرماندے نو تھارے پیو دے بچڑے مرن کوئی میں تا نہیں آکھا، آکھا دا ای صفیہ ہے نا، آ مہرم میرے نال جو احتجاج پہ کر دے ہو یا علی، ہاں نعرے تے جوڑو نیو جوڑو نیو، ختم قرآن نعرہ حیدری، رسول پاک فرمائے جوانی سلامت ہو من تواری خیر ہوئے ٹھیک ہے، ہن تائید کی دی وے، رسول پاک فرمائے دے میرے نال جو آنے کڑ کے پہ دی کھیل دے ہو کوئی میں اکھ ہے اے پیا دیئے دے میں ہون پیا دا جگر دے ہاتھ رکھو، کہنا دے عالم دے رسول اللہ پاک فرمانے محمد مصطفیٰ دی شریعت سرکار خود فرمائے دے قسم نہ چاہی کرو، قسم نہ چاہی کرو، لیکن رسول نے مجبور تھی گئے نیرے لے صحابیاں نہیں تھے کہ اے صفیہ علی دی علی تعریف ہی کر دیئے ہوں علی محمد مصطفیٰ کو، اللہ نے حکم نہیں دے ہونی ہو وقت ہی بیان کر میرے علی ولی مطلق دے فضائل، رسول پاک فرمائے والذی نفسی بیدی میں اقسم ذات کبریا صفات دی جے قبضہ اقتدار میں محمد مصطفیٰ دی زندگی ہے جے
جڑے ویلے میرے بھرا علی ابن ابی طالب باب خیبر وچ ہاتھ پا کے او جھٹکا دیتا ہے توجہ سنو فاضل میں محمد وچ بہن والے کائنات عالم دی کیڑی کیڑی شے میرے بھرا علی نے ہلا کے رکھ دیتی ہے فرمانے اے تزت الارض من سب و اے تزت السماوات سب و اے تزت العرش الرحمان لغضب علی علیہ السلام فرمانے جڑے لے میرے بھرا علی باب خیبر وچ ہاتھ پا کے جھٹکا دیتا ہے سات زمینہ حل گئیں سات آسمان حل گئیں حتیٰ کہ علی دے غضب کو اللہ دا عرش بھی تھر تھر کمدا پیا آباد و شاد رہو علی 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 منافقت کی موت ہے نعرہ حیدری لا الہ الا اللہ علی مدد ہے سبحان اللہ مطمئن ہو اے علی ابن ابی طالب اے مقام ہے میرے مولا دا سرکار معجزہ نما ہے میں آتا قسمت میرے مولا امیر المومنین دی جو اے دے معجزات بندے رہے کئی واتی علی کو علی نہن منے دے ایک دفعہ ہی میں مولا صفین کو واپس بیان دے ہیں دریائے فرات دے وچ ایک بندے کو رٹھنے میرے مولا امیر دے نال رحمن والے لوگوں ادھر مولا بڑا معجزہ نما ہے چادر دی کشتی بیڑی بنائی آندے خود دی سوارے تے جانور بھیڑا بکریاں ہی لڈی آندے سرکار فرمایا ای کو سڈو میں تو کو دساں جو میں علی کون ہاں او بندہ جڑے لے آیا تے میرے مولا فرمایا تو کون ہے کیڑا اسم اعظم جان دے ہوں فخر کیتا اگر تساں اسم اعظم جان دے ہو ہا تساں چادر کو کشتی بنا گنوا فاشار الی الماء میرے مولا اللہ دے ہاتھ نال ید اللہ ہی ہاتھ نال پانی والے پاسے اشارہ فرمایا فسار الماء حجرا پانی پتھر بن گیا او حیران تھی کہ میرے مولا امیر دے قدمے تے ڈٹھے مولا فرمایا ہن دس توں کیڑا اس میں آدم جان دے آدھے میں کو تیری کرامت دی قسم ہے ساری کتاباں دے وچ ایک اس میں آدم اوہ ایلیا میں اوندا عامل ہوں دی وجہ تو میری چادر کشتی بن ویندی ہے میرے مولا امیر مسکرا کے فرمائیں جڑے علی دا عامل تو ہے اوہ میں علی ابن ابی طالب ہاں ٹھیک ہے آباد و شاد رہو سلامت رہو میرے مولا باب خیبر پٹا دے تو کو پتا ہے یا نہیں کوئی تاریخیں پڑھیاں کرو تحقیق کیتی کرو وہ قلعہ کاموس ارد گرد بہت وڈی خندق آئی ایڈی وڈی خندق آئی جو معتزلی نے آکھے جڑا دروازہ میرے مولا امیر پٹا آئی وہ کیڑا وڈا آئی یا قال الباب الذي انهزها اجزت اقوف 44 علی ابن ابی طالب نے انگلی دے اشارے نال او دروازہ پٹ کے خندق دے اوتے پل بنایا بقول معتزلی دے جو 44 بندے اگو ہلائی نہ سکدے تے خندق ایڈی وڈی آئی او دروازہ جو میرے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب نے خندق دے اوتے رکھا تے والی کھٹ گیا یعنی ڈھاندا ہا میرے مولا امیر المومنین نے دو انگلیاں رکھیاں تے فرمایا نہ آؤ بھائی داخل تھی ونیو دے مال غنیمت لٹو تے خدا دی قسم ہے جناب عباس دے عالم وچ ہاتھ پا کے کھڑا تھا جڑے لوگوں کو پتہ لگے نہ جو علی دو انگلیاں تے دروازہ روکی کھڑے لشکر اسلام گزرتا پئے لوگوں نے اپنے گھوڑے تے اونٹھے دے اوتے پتھر لڈے جو فاضل زیادہ ہوئے علی دا حق بہ ونی اساں علی دی توہین کرے سوں علی دی توہین او کر سکدے جڑا حرامی ہوئے حلالی علی کو چھوڑ نہیں سکدا وڈی لوٹی پائی نے تے وڈا لوٹا نے ہاں سب کو امیر قلعہ ہی خیبر آئی جواہرات سونے چاندی دراہم لڑے دے رہے واپسی تے ڈھیر لڑے دے ہیں نا بھائی مال ہی گھر گھنوے سوں اندھے بعد علی دا امتحان ہی کرے سوں دے مارو ریک
جناب سلمان فارسی جو مندر لیٹھے خندق دے وچ غور نال لیٹھا جو میرے مولا امیر المومنین دے قدم ہوا چ بجدا ہویا اے سر رسول پاک نو مولا میں عجیب منظر دیکھ آیا علی بادشاہ نے دو انگلیاں دراز کیتیاں ہیں دروازہ روکو ہے پول بنائی ہوئی ہے علی ابن ابی طالب لیکن میں نے مولا امیر دے قدم ہوا چ دی وجہ کیا ہے رسول پاک مسکرا کے فرمائیں قدم علی دے ہوا چ پوچھن میرے کول آئے وان علی کون پوچھ تیرے پوچھنے چ دیر ہو سکتی ہے علی دے جواب دے منے دیر کوئی نہ ہوسی جناب سلمان بجدے آئے میں جلدی کرا مکاواں تہاڈا وقت دیر نہ گنا ہوں دے بعد ذکر مصائب بھی ہوسی میرے رکھا ہے جناب امیر المومنین کو سلام کی طرف پوچھس مولا تہاڈے قدم ہوائے کیوں ہیں میرے مولا فرمدن غور نال لے جڑے لے غور نال لکھس تے جبریل دا پر نظر آئے مولا جبریل دا پر کیوں ہے سرکار فرمدن پر جبریل دا تلے پوچھدا میرے کولوں ہے تو جبریل کول کیوں نے پوچھدا جناب سلمان فارسی آکھے تو ہی علی دا مرید ہے میں علی دا مرید ہاں تو ہی علی دا غلام ہے میں بھی علی دا غلام ہاں دس تیرے پر تلے کیوں ہیں ایندی وجہ کیا ہے جناب جبریل آدم تک کو پتہ نہیں میرے پرندے تے لا الہ الا اللہ بھی لکھا ہے محمد رسول اللہ آج علی الولی اللہ دی مہر لا کے کلمہ پورا پیا کرے نا میں گبیا تو پتا کہ نہیں وے اے میں حقیقت ہے تے جاندا رزق کہ کو سڑے نے ٹکڑ کھواونا رزق ہے یا کوئی نہیں اللہ رازق بالذات اللہ رزق دیوان وچ کہیں دا محتاج نہیں اے اسیں بالاں کو کھوینے ٹکڑ اے ہر بچہ اپنی امی کول منگدا ہے امی ٹکڑ دے ایویں ہے نا اما ٹکڑ دے مگو وڈی بھوک لگی ہے تے کئی بال کو بھوک لگی ودی ہوئے تو پتہ ہی نہیں رکھدا بس بس ماں دا نام جندے خمینی صاحب ہاں تسائی لکھ کے سنے ہوں میری نگاہ پیے دوارے تے ایویں نہ روٹی ٹکور اسا اپنے والدین کول منگدے تے صحابیوں کول پوچھا گیا تسا کدا رجیو انہیں جواب دیتا ما شبینا الا فتحنا خیبر علی دے بچڑے جیویں جنا خیبر خطا کی دس اسا راج کے روٹی شروع کی دی ہے رزق یوں نہیں ہوندا چوی چوی سیر سونا ہر سپاہی کو علی ونڈ کے دیتا ہے اے وانڈ کے دیتا سے دروازے علی گال سنو دے فضائل مک گیا میرا ہی دائی میرے مولا امیر المومنین او جڑے دروازے کو پل بنایا ہی جڑے ویلے سارے سپاہی گزر گئے تے مولا فرماندے نے اے سارا خیبر ہی میرا موجودہ ہے دیوال بس مزید موجودہ دیکھو فولادی در ہائی فولادی ٹھیک ہے فولادی در تے سرکار ایویں اپنے ہاتھ نال ایویں پٹیندے نو دروازے دا ایک حصہ اے جی میں مستورات پیڑا بنے دے نا ملے ہوئے اٹھے دا یہ پیڑا بنا گیا دے نے میرا توفہ ہی وے گھر گھن وانیا ہے اے میرا توفہ ہی وے گھر گھن وانیا ہے کائی بندے آدھر ہے تا لوہا غور نال دے دن لوہا نہیں ہو سونا بنوے دے اے عرب علی آدھر علی دے بچڑے جیویں جیڑے لے علی ابن ابی طالب موجودہ دکھائے سارے بچے گیندا نال نہیں ول سونے دیاں گیندا نال کھیڑ دے ہے اے میرے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب دا موجزہ ہے اگر ولایت ہے تو ود سب کچھ ہے اگر ولایت نہیں تو ود کچھ بھی کوئی نہیں جیڑا وڈا بندہ کیوں نہیں بندہ بندا ہی وڈا ولایت ہے علی ابن ابی طالب دے نال مولا دی ولایت ہے تو ود سب کچھ ٹھیک ہے اگر مولا دی ولایت نہیں تو ود کچھ بھی نہیں عزت جو بڑی تھی تو مصیبت ہی بڑی تھی جڑی رات لامی پڑی ہے کہ رات عاشور تو گھٹ نہیں ہوں کوئی زیادہ عرصہ نہیں گزرا ماضی قریب دا واقعہ ہے اسا 1996 دے وچ ایران گئے 95-96 اون ویلے ایران دے وچ جڑی بھی ڈائری چھپدی آئی نا اون دے تے لکھا ہوندا ہی
ایام فاطمیہ یا وفات فاطمیہ. اگر وحید خراسانی حافظ اللہ وہ بھی موجود ہیں قوم دے وچ مرجع ہیں جہاں تشیع دا انہیں تے آغا جواد تبریزی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے آکھا ایرانی گورنمنٹ کو حسین پاک دا نام جڑ ویلے لکھو نا نہ لکھا کرو ایام فاطمیہ نہ لکھا کرو وفات فاطمیہ لکھا کرو شہادت فاطمیہ. غریب حسین دی پاک کمڑی شہیدہ ہے شہیدہ یعنی زیارت دے جملے نا السلام علیکہ یا ایتہ الشہیدہ راہ خدا شہید بی بی سر سلام ہوئی. میں کو دسو انصاف کرو تاریخ آدمیت جناب سیدہ بی بی پاک کو پہلے میں بڑے احترام نال مقدرات عصمت دے تے معصومین علیہ السلام دے نام پاک چہنا این بی بی پاک کو پہلے میں کو دسو تاریخ آدمیت وہ ایسی مزدور گزری ہے جن دی عمر 18 سال دے کچھ مہینے ہوئے تے بڈھڑی تھی گئی ہوئے. اللہ دے نام تے دسو لاپرواہی نہ کرو قبولیت دا وقت ہی ہے ان ٹائم اجابت دے دروازے کھل ہوئے دے صبح دے وقت ہی واسطے اللہ نماز دی واجب کیتی ہے نماز ہی ضرور پڑھی کیتی کرو دے مجلس بعد ہی ضرور پڑھائے تاکہ سین پاک سارے تے راضی تھی کہ بنے کہنے ماتمی میرے بھراد تشریف فرماؤ خدا گواہ ہے کوئی عمل ایسا نہیں جہ دے تو ایسا ناز کروں اگر کوئی عمل ہے تو حسین دی الگاری ہے ان دے اتے ایسا ناز بھی کر سکتے ہیں ایسا صلح بھی مانگ سکتے ہیں. میں یہ عرض پیا کردا ہم ایسی مزدور گزری ہے جہ دی عمر 18 سال ہوئے تو گڈڑی ہو گئی ہوئے جہاں دی عمر 18 سال ہوئے تو سر دے وال سفید ہو گئے ہوئے جہاں دی عمر 18 سال ہوئے تو سجے ہاتھ نال تسبیح نہ پڑھ سکتی ہو. اس سارے نبی دی دھی گئی ہکا دھی اللہ راشن دھی مظلومہ دھی شہیدہ دھی محرومت المسرت جہاں زندگی خوشی کرہا نہیں بیٹھی وہ بی بی پاک جہاں دی عمر چھوڑی ہے تے مسائل ڈھیر ہیں. اتو کو پتہ ہے جناب محسن پاک کنا شہید ہوئے 28 سفر رسول پاک دا انتقال ہوئے 30 سفر کو دفن ہوئے رسول پاک. میرے مولا امیر اطلاع بھیجیں دے رہے مسلمان ہی اور جواب لیں دے رہے حالی رکو سارا انتظار کرو اسا آن دے پہیں اسا خلیفہ پڑھائی ہو سارا فیصلہ اسی دسا ضرور آسوں. 30 کو رسول پاک کو دفن کیتا گیا ایک روایت جیوے ایران دے علماء یکم ربیع الاول منائیں دے ایک روایت جو 7 ربیع الاول واقع ہے بس یہ ریاڑ ہیں 7 یا 8 یا 3 ریاڑا. بی بی پاک پوچھ دیں یا علی کوئی مسلمان نہیں آیا جائیں یہ آکھا ہوئے سر نبی دی دھیک واقعو تیرے باب دا بھرا رمان ہے لا پرواہی نہ کر میں تو دعویٰ دے کرسا پیا لینا میرا کوئی دعویٰ نہیں میں دعویٰ نہیں کر سکتا اے مومنات روندے پہن بی بی پاک دی سنت ادا پہ کر دے بی بی پاک ول ول پوچھتے رہن یا علی کوئی صحابی نہیں آیا جائے آقا ہوئے بطول کو آقا ترے باپ دا بڑا رمان ہے آفرین بھائی آفرین شلہ وسط رہو کنا تکلیف نہ دیکھو مریا دعائی ہی بے بڑے بزرگ والوں بڑے پردے سلامت رہوے بانیان دی دو بھائی آدھے اضافہ ہوئے بی بی پاک ول ول پوچھتے ہیں یا علی کوئی بندہ نہیں آیا جائے آقا ہوئے جو بی بی پاک واقع ترے باپ دا بڑا رمان ہے میرے مولا امیر دی اکھی نہیں تے ساون دے بادل رو کے فرمیندن جڑے جنازے جن اوے تعزیت پیش پہ کر دے آؤ میں مسند وچھینا تسا مسند تے باو میں مٹی تے بہ کے تو کو پرسا دے ماں بی بی پاک رو کے فرمیندن یا علی انصاف کرو
جڑی بیٹی دا محمد مصطفیٰ جیاں بابا دنیا تو ٹر ونجے بھلا او مسند تے باہن دے قابل رہ ویندی اے. یا علی مگو پتہ لگ گیا میں یتیم ہی تھی گئی ہاں, میں غریب ہی ہو گئی ہاں, میرا بیا ہے جو کوئی نہ. ہن جگر تے ہتھ رکھ, کیونکہ میں مسائب چھپا نہیں سکدا, میں ترجمہ اچھے الفاظ اچ کرے ساں اوریان نہ ہوں میں, تاکہ تیرے دل تے ڈھیر چوٹ نہ لگے جو میرے مولا دا فرمان ہے. جڑا بندہ جان بوجھ کے سارے مسائب چھپے سی اللہ ان کو خولی دے نال معشور کرے سی. مسائب اے دے پہاڑ دی وڈا مسائب اے, خدا دی قسم اے تو عمل پیا دے سے نا, جڑا پریشان تھی وہ نا تے تواری دعا قبول نہ پئی تھیندی ہوے. نور رکعت نماز ہدیہ بی بی پاک دا پڑھ کے کچھ بھی نہیں وے کر سکدے, سین زہرا دی تسبیح پڑھ کے اللہ کو ایک واسطہ روایے میرا اللہ تک زہرا دے زخمی پہلو دا واسطہ. آفرین بھائی, شالا وستے رو میری دعا ہی وے, اللہ پرواہی نہ کرو ہی وے رو جی میں جنازہ اٹھتا پیا ہوئے. آشور تو گھٹ آج علی رات نہیں بھائی, تھوڑا جی فرق ہے, لیکن قسمت حسین مسافر دیئے. میں پیا دا جملہ کہہ دا سنا سنایا نہیں جملہ, جڑا حسین دا بچپن آئی دا حسین دے سامنے ماں کو بندے مرے دے رہے, جڑا حسین دی ضعیفی آئی دا چار سال دی تھی کو تماچے لگ دے رہے. آفرین بھائی آفرین, مولا تواری مکان قبول فرماوے. وستے رہو رون والے قیامت کو نہیں وڈا مسائے. میرے مولا فرمیندن جناب امیر المومنین علی بادشاہ شان پاکوں, یا بزادر رسول رسول دی لخت جگر صحابی پیا دینی جڑے جنازے دے وچ شریک ہن, تیرے بابے دا تو وڈا ارمان ہے. بی بی پاک وین بلند کیتے سین دا رونا آئی, جو سین دیاں بیٹیاں رونا شروع کر دیتے, حسنین شریفین کریمین پہ رون دین. بھائی میں تو ایویں نسل وچ پڑھنا ہی وے, میں بہن تو پڑھ نہیں سکتا, میں گدا نہیں پڑھے, تو میرے نال تسا مکانی بن کے امام زمانہ کو مکان دیو. آج قدرتی جمعہ دا دہاڑا ہے تے امام زمانہ دا دہاڑا ہے, سارے بندے خیرات منگو تے پنو, جڑا والی کائنات موجود ہے زمین تے زندہ امام رومن والے سین پاک دا بہن بلندی ہے, سین پاک دی دختران نیک اختران رونا شروع کر دیتے انو شہزادے پیرونے. اجا پہلا بین نہیں مکا جو علی دے دروازے دے کئی لشکر دی آواز آئی ہے. شریف لوگو پردے دے وچ مسائب پیا پڑھدا, ہاں تے میں تو آکھے میں اوریاں مسائب نہیں پڑھنا ورنہ تورا جگر پھٹ ونے تے تعجب نہ کرا ہے. رون والے نے لشکر دی آواز آئی ہے تے میرے مولا امیر المومنین اٹھے, شہن پاک فرمانا یا علی تو سنبھالو دروازے تے میں ویسا. میرے مولا میرا دن سوچ کے دروازے تے بنیا ہے, اے نجرانی نہیں جو تمہارا حیا کرے سے, اے مسلمان ہیں. بی بی پاک فرمانے نہیں یاری دروازے تے تو میں ویسا مدہ میرا حیا کرن, میں اکشا میں تمہارے نبی دی دیا, میرا بابا تازہ تازہ فوت ہوئے سر لال کیوں لڑن آئے ہو. رومن والے زہرا نہیں بھئی ویندی, زہرا دا جنازہ پیا ویندی, ایویں دروازہ بند ہی ہن ماتم دی تیاری کر, ریک مادر حسنین کیڑے وڈے مسائب ریٹھن. رومن والے قیامت تو وڈا مسائب, شین پاک دا جنازہ پیا ٹرتا ہے دروازہ بند ہی, بی بی باہ کی مہمان کے ہاتھ رکھے ہیں جی میں موت دی گکی ہوئی شین ہے جی, متھے دے پٹی موت دی بدی ودی آئی, کمر نال موت دا صدرہ بدی ودی آئی, رو رو کے تھکی ہوئی شین دروازے دے آ کھڑیے, پوچھا نے کون ہو, جواب ہے مسلمان ہے. بی بی باہ وڈی حسرت نال بی بی آن دوارے حصہ دا بین بیا پڑھ دا, ہاں وڈی حسرت ہوں دی آئی ہر بی بی کو جدے بابے دا انتقال ہوئے جو ساگو کوئی مکان دے وے ساگو کوئی تسلی دے وے. سین باغ پرمندر مسلمان ہو میرے باپ دی تازیت واسطے آئے ہو, یاد نہیں تازیت واسطے نہیں ایسا بیعت واسطے آئے ہیں. عمر سین پرمندر اگر علی بیعت نہ کرن دا وال کہیں جواب نہیں تے ایسا دروازہ جلا کے یا تروڑ کے اندر آوے سوں. بی بی آ دیئے تو اگو شرم نہیں آنی, اے وہ دروازہ نہیں جی تھا میرا بابا محمدی بغیر اجازت اندر رہی آندہ. آفرین آفرین, مولا تواری مکان منظور فرماوے. رومن والے بی بی پاک ایک ریاڑے دے تکو واقعہ سنا ماں,
حسین زارا کلاں وسدی آئی نا جی حسین وسدہ سین پاکی میں وسدے ہیں خدا گواہ ہے محمد مصطفیٰ بغیر اجازت کرا ہی اندر داخل نہیں ہوئے چاہے دیر کیوں نہ ہو بنیا ایک دیہاڑے دا واقعہ رسول پاک دروازے تے آئے تے آیت پڑھی نے انما یرید اللہ لیذھب انکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا کوئی جواب نہیں آیا عربستان دی گرمی جان دے محمد مصطفیٰ دا پسینہ پیا لڑ دے کافی دیر دروازے تے کھڑن دے اجازت کھڑے مگدے انو سین پاک تسبیح پڑھتے پڑھتے اللہ نے نیندر کو غالب کر لی تھا زہرا نیندر ہنگ کافی دیر دے بعد صحابی بنے دیر محمد دروازے تے رکے تے تھوڑی تھوڑی دیر دے بعد اجازت کھڑے مگدے سین پاک دی نیندر کھلی ہے تے دوڑ دے دروازے تے آئے بابا اندر لنگا رسول پاک کو فرمندن بابا بیٹیاں نال کوئی پردہ ہو دے رسول ماتم کر کے حاضر تیرا مقام ودا دسے نائی دروازے دا احترام ودا دسے نا آفرین بھائی آفرین مولا دوالی مکان منظور فرماوے بی بی پاک فرمائیں تو کو حیا نہیں آندا کہ وہ دروازہ ہے جو میرے بابا محمد ہی بغیر اجازت اندر نہ ہے نہ دے جڑے بندے سعودیہ رہندے ہو یا جیندا کوئی عزیز ہے پوچھا ہے عربستان دے وچ ایک لکڑ لکڑ دا نام ہے لکڑی او سچ انہوں کو بھا بڑی تکھی لگتی ہے بڑی جلدی لگتی ہے اے بندے لکڑیاں چاہی ودے ہیں تے وہ اور سجالیاں لکڑیاں ہاں انہوں کو بھا لائیے تھوڑی دیر دے بعد ادھے تو ڈھیر دروازہ جل گئے تے لوہے دیا میخاں سڑک ہو گئی ہے حسین زہرا دیا حیا کرو میرا دروازہ چھوڑ دیو ایک گستاخ اگو دے ود کے دروازے کو دھکا مارے جڑا مادر حسنین دے پہلو دے لگ گئی ہن حسین دی با کمڑی دروازے تے دیوار دے درمیان آ گئی ہے تسا ماتم کریں دیو جو شمر دا لشکر خیام اچ داخل ہوئے ذمہ داری نال بھی آ گئی تھا مسلمان دا لشکر زہرا دے گھر جا گئے اور روان والے میرے مولا امیر کو قیدی بنائے رہے مسجد اچ گھن آئے ان حسین پاک فرمیدن اما فضا مری مددگار مری پسلیت رٹ گئی اور میرا پہلو زخمی ہے آ میں اٹھا میرے اٹھا بڑا لا کوئی نہیں بڑی مقبول مجلس آ جولی پھیلا حاجات طلب کر جو مشکلات نے دین مانگ بالخصوص مسائب وچ فضائل دنیا منگی کر مسائب دے وچ اوکھیاں چیزاں دین منگا کر تے آخرت منگی کر رومن والے جناب فضا اٹھائے بی بی پاک کو ایو تو حسین تے سین زہرا دے مسائب وچ فرق ہے جڑے ویلے حسین کو ضربا لگدیاں رہیاں نو ویلے سنبھالن والا کوئی نہ جناب فضا گھن گئے بستر تے سمائے نے سین دا ہاتھ ہی تھائی پہلو تے آوے بہو گھٹ مقام آتن تو سے آلے گھٹ مواقع ہے جڑے ویلے سین پاک دا ہاتھ پاس سے تو ہٹ دا رہے بی بی پاک پوچھے اما فضا میرے سرتاج علی بادشاہ کن گئے بی بی فضا جواب دیتا ہے مسلمان مسجد گھن گئے نصر سا جو قیدی بنا تے گھن گئے بی بی پاک بڑی اوکھی بڑی اوکھی تھی یہ حسین دی زخمی اما اے ہاتھ بڑا اوکھا چاہے تے ہاتھ جوڑ گیا دی وقت منت لا مگو بابے دی مسجد وچ گھن جوڑ روڑ والے بی بی فضا فرمائندی علی ولے بہادر نہ ہوئے سن سین رو کے فرمائندے میری حیاتی دا ضرب مکا گئی ہے میں کوئی نہیں جیمنا جیڑی میری دھی بابے نال نہیں الیندی اے بچپن وچ یتیم تھی گئی تے ایندا کیا ہو سی جلدی کر میں کو مسجد والے پاسے گھن جول بی بی فضا سہارا لے کے مسجد دے دروازے تے گھن گئی ہے جڑے بندے ماتم کر رہے ہیں میرو دیکھے میں دعویٰ نہیں پیا کرتا میں دعوت تے پرسا پیا رہنا وال محمد مصطفیٰ دی تھی بڑا اوکھا ہاتھ چاہے ایویں مسجد دے دروازے تے رکھ کے سین ترائے بیان کی دن کائنات دی ہر شے ہلنا شروع ہو گئی ہے بی بی پاک رو کے فرماندی ہے غصب تم حق کی فصبر دو مسلمانوں تو سمجھا حق غصب کی دے میں چپ کر گئی ہاں قتل تم ابنی فصبر دو تو سمجھے موشن کو قتل کی دے میں چپ کر گئی ہاں کسر تم زلی فصبر دو تو سمجھے پانچ پسلی اتروڑیاں میں چپ کر گئی ہاں اور میرے علی کو چھوڑے دے ہو جا میں چادر ہٹا کے بدعا کرا تو اسے ہلے بدعا دا نام آئے مکانات مدینہ آپس ہی ٹکراونا شروع ہو گئے مسجد نبوی دیا دیوارا بلند ہونیاں شروع ہو گئی ہیں آفرین آفرین
مولا تواری مکان منظور فرماوے. مسلمان ڈر گئے جو مکانات پہ ٹکرانے. مسجد نبوی بلند ہونا شروع ہو گئی ہے. اتنے تک روایت ہے جو اٹھ سوار گزر تھکتا ہی مسجد اتنی بلند ہوئی ہے. رون والے بی بی پاک فرمائیں علی کو چھڑے دیو یا میں چادر ہٹا کے بعد دعا کرا. لوگ ڈر گئے میرے مولا امیر المومنین کو چھوڑ دیتا نے. بی بی پاک نے اپنے چادر تطہیر دا پلو ودھائے علی دے چہرے تو مٹی صاف کی دی اس تے رو کے فرمایا یا علی کاش میرا کوئی بھیرا ہوندا او میں زہرا کلی نہ دی او دعا کو چھڑاون ہوندا میں جو ہا کلی. آفرین بھائی آفرین. بڑی مقبول میلے سے مولا دوارا پرس منظور فرماوے. ہاں جھولیاں پھیلا یا علی کاش میرا کوئی بھیرا ہوئے. ہاں او جڑا دوارا مددگار ہوئے. ہاں روڑ والے قیامت ہوئے مسات بی بی پاک اے جملہ کھائیے ایندو ہی ٹھیر تکلیف والا جملہ ہے. بی بی پاک فرمائیں یا علی جڑی آج میں اپنی زندگی ہے تیرے چہرے تے مٹی نٹھی ہے خاک نٹھی ہے من اور میں کو پہلو دا درد بھول گیا ہے تیری مظلومیت یاد آ گئی ہے. تو سب تو وڈا مظلوم ہے. وڈا اوکھا گزارا کیتا ہے محمد دی تھی. وڈے وڈے رون والے دنیا چ گزرن جناب آدم دا نام ہے. اتنا روندے ہیں پرندے ہنجو دا پانی پیندے ہیں. جناب یوسف بہرون زندان مصر چ جناب یعقوب بھی بہرون فراق یوسف چ تے سین زہرائی بہرون ای بابے دے غم دے وچ اتنے رونن. مسلمانے دا ایک گروہ وقت آیا علی دی تحریر تے میرے مولا امیر دروازے تے آئے. اے لوگ آدھن یا علی میرے مولا پوچھا کیویں آئے ہو. آدھن یا علی سین پاک کو آکھو رون دا کوئی وقت مقرر کرے. میرے مولا امیر روندے روندے مٹی تے بہ گئے تے روندے فرمائیں بطول تو میرے کول چھپ چھپ کے روندی ہے تو آکھو کیویں پتہ لگدا ہے جو سین زہرا روندی پئی ہے. اے بندے آدھن شاہ گبیا تو کوئی پتہ نہیں لگدا جڑے ویلے رسول دی تھی روندی ہے. سارے جانور چارا کھاونا چھوڑ لین دین سارے بال دودھ پیونا چھوڑ لین دین سارے مکانات وچ زلزلے پپا ہوئے دین. آفرین بھائی آفرین بھائی آفرین. مولا دوارا پرسا منظور فرماوے. کنا کوئی دنیا دا غم نہ دیکھو. مولا پاک تو کو کربلا مولا اے مظلومہ سین ایڈی مظلوم ہے جیندا روزہ ہی شہید کر دیتا گیا. خود ہی شہید ہے جیندا روزہ ہی شہید کر دیتا گیا. رون والے ایک نیاڑے بی بی پاک فرمایا یا علی میرے قریب آؤ. والی بی بی پاک نے ورا اوکھا پہلو تو ہاتھ چایا تو فرمایا یا علی تواڈی خدمت وچ کوئی کمی رہ گئی ہوئے تو مگو معاف کر دیوا ہے. مگو مولا کائنات دی مظلومیت دی قسم علی میں رونن جی میں معصوم بچے بلک بلک کے روندن. میرے مولا امیر فرمائیں بطول تو دے خدمت وچ کمی میری حرمت دی شکایت بابے کو نہ کریں. بی بی پاک فرمائیں او کیویں فرمائیں جڑے لے تیرا تے میرا حق تھی آئی تیرے بابا جان میں گولا گھن گیا تے رو کے مری ڈاڑی چوم گیا کھانے یا علی میرے تے احسان کریں مری دھی کو گنا تکلیف نہ دے. اے مری دھی ہے مری پوتری ہے تے میں امانت پی ارے نالی آدھے امانت دا قانون ہے جی میں کھنو میں واپس کرو جنا میں تو سالے سرتاج بن کے آیا ہموں میرے تواڈا پہلو ٹھیک ہے ہن پسلیا زخمی ہیں او میری عروت دی شکایت بابا کو نہ کرا ہے. اودے بعد بی بی پاک فرماندن یا علی میں سنا جو مدینے دے لوگ تو کو سلام نہیں کریں دے. ہاں علی بادشاہ دی مظلومیت رون والے مری دعا ہی وے مولا تو کو کربلا نہیں کھاوے. آفرین بھائی آفرین. ماتم کر کے آکھو علی ابن ابی طالب کو بندے سلام نہیں کر دے. میرے مولا رو کے فرمائیں بطول اتنی گال ہو گیا میں بڑا صبر کرا میں علی ہاں علی ول تھا مار کے رونیاں شروع کر دیتی ہیں. سین پوچھ دن دس کیا ہویا میرے مولا میرا دن کہ کو میں سلام کرے نا بندے بگو سلام دا جواب نہیں دے دے. میں بہو بڑا مظلوم ہاں تیاری کر دے مکاواں انتظار نہ کراواں تھک پیو سویر دی مجلس شروع ہے. بی بی پاک نے فرمایا بی بی ام سلمہ کو یا
میں اپنے شہزادے کو غسل دیوانا چاہتی ہوں میرے سامنے انہوں کو غسل دیو چنگے کپڑے پواؤ بہترین کھانا پکا کے تیار کر کے رکھ لیتا اندر بعد فرمائیں میری طبیعت خراب پہ تھی فرمائیں شہزادہ کو چوٹیاں چماؤ ونو تو نانے کی قبر سے میری صحت یابی واسطے دعا منگ کے آؤ دعا منگی کرو شالا چھوٹے بچوں کی ماں نہ مرے قسمت حسین مسافر دیا چھوٹا آئی تو اما لگی گئی جڑے اپنی ضعیفی آئی تو بیٹی زندہ نے شام مر گئی آفرین بھائی مولت ولی مکان قبول فرماوے میں دعا کر سکتا یقیناً قبول ہے ولی مقبول مجلے سے حقیقت تے اتنا گریا بڑا گریا ہے میں رو رکھا ہے رون والے شہزادے آئے نانے محمد دی قبر دے رو کے میں دعا دے ہاتھ چھائے نے نانا ساری اما کو بڑی تکلیف ہے دعا منگی کرو کہیں چھوٹے بچے دی ماں کو گناہ کچھ نہ ہوئے نانا ساری اما بڑی تکلیف ہے جے ساری اما کو صحت گھنا لے محمد دی قبر ہلیے تے آواز آئیے آمد بل خیر تواری اما دا انتقال ہو گئی ہے شہزاد دوڑ دے مسجد جو گھر داخل ہوئے جناب ام سلمہ کھاؤ کھانا کھاؤ ٹھٹا پانی پی کے اما دے حجرے چ وجائے مولا حسن مجتبا تو چپ رہن کربلا دا غریب دے میں کو سنیاں میں پردیسی حسین او جندی اما سہارا کر ونے او کو کھانے پینے یاد نہیں رہندے رون والے حسین ون کے اما سہارا نال لپٹ گئے قیامت تو اللہ مصائب او کربلا تو پہلے مدینے چ کر بلا پئی بندی ائی رون والے مدینے دے وچ زلزلے پپا ہے اللہ جبریل کو بھیجے یا علی جلدی کر حسین کو زہرا تو ہٹا گن ورنہ میرا عرش ڈھے پوسی میں ادا میرا اللہ ہے حسین دا بچپن ہے اما زہرا نال لپٹ گیا ہے تیرا عرش ڈھان دے او ویلے کیا بن سی تیرے عرش نال اکے ٹھجری ہو سی 10 محرم ہو سی شمر پہ غیرت حسین دے سینے تے سوار ہو سی ای لاندی دا ہے کد حسین دی زلف جو سی اے کنڈے خنجر نال ضربا پیا مرندا ہو سی حسین دی دھی ہاتھ چھوڑ کے آدھی کھڑی ہو سی نہ مار مرا دسا بابا اے آفرین بھائی مولا دواری مکان منظور فرماوے ہاں گرا دنیا بھی غم میں چنا رہو میں رو رکھا ہے غریب حسین کو میرے مولا امیر المومنین پیار نال اما زہرا دے جسد پاک کو نو جدا فرمایا بی بی نے وصیت کی تھی یا علی اے پہلا تابوت اسلام وچ جناب سیدہ پاک بی بی واسطے بنا ہے بی بی پاک فرماندن میں ولی پردہ دار ہاں اج رات دے ویلے میرا میت چاہے اج میرا میت تابوت وچ رکھے میرے میت کو کوئی نہ دیکھے بی بی پاک فرماندن یا علی میری قبر تے آ کے راتی قرآن بم پڑھے علی میرے حسین کو ترے ڈاڑھی لگدی ہے حسین دا خیال رکھے ہن اگر جگر تے چوٹ لگے میں کو معاف کرائے تے بی بی پاک فرماندن جڑے لے میں کو دفن کر کے نے میری قبر دا نشان مٹا چھوڑے علی بادشاہ پوچھتے نو دی وجہ بی بی رو کے فرمائی ہے میں کو نانے بابے دی امت تو ڈر ڈاٹا لگ دے اندر بعد بی بی نے دیکھ کے اپنے بابے دی قبر تو مخاطب ہو گئی ہو جملہ آخ ہے سبت علیہ مسائب لانہا سبت علیہ میں سر نہ لیا لیا او بابا لاؤ تو رہے تمونی قد زارا بونی او بابا تیرے بعد تیری بیٹی دے او مسائب ہے دیہاں دے آوے نا سہارات ہے جب بدل بنے نا بابا تو سا دیکھتے نا ہوئے پہ لوگ مکتل تلوار دا نیام مرن دی ان میں چادر نال دفاع کرن دی رہیاں اور رون والے قیامت تو وڈا مصائب ہن جنازہ تیار ہو گیا جنازہ چوی جن دا وقت آ گیا ختم ہو گئی مجلس دو یا ترے منٹ دی زحمت ہے میں رو لکھا ہے رون والے بانیان دی پوری سال دی محنت ہے بانیان واسطے دعا کرو اپنے واسطے دعا منگا ہے میں حقیر واسطے دعا کرا ہے رون والے جنازہ تیار ہو گیا میرے مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب نے فرمایا مولا حسن مجتبی کو آؤ اما دا آخری دیدار کرو جناب حسن مجتبی آئی آئے ان دے بعد وڈی لخت جگر عمر وسائے بی بی کو فرمایا اما دا دیدار کرو جنازہ چہرے پر رون والے
سین پاک نہیں آئے. میرے مولا امیر فرمیندن آو میری بیٹی تسا میری گل نہیں سنی. اندے بعد بی بی رو کے فرمیندی اما فضا میرے بابے کو آکو ہٹ ونجن میں اما لہرا دا منہ ڈہ دیا روڑ والے میرو رکھا ہے ایڈی پردہ دار بی بی جیڑی بابے دے سامنے ہی نہیں آندی. اللہ جانے قید عالم شرابی نال کی وے بلندی رہی ہو سی. ماتم کر نہ سی نہ پیارا نہ کر آشور دی رات تو گھٹ رات نہیں. حسین دی ماں دی شہادت پیا پڑھتا بلکہ منہ کہتا پیا. اندے بعد میرے مولا امیر دی چھوٹی لخت جگری آئی اما دا دیدار کیتا لیکن تاریخ گواہ ہے غریب زہرا امام حسین دور دیوار دی ٹیک لا کے رج پھر روندے نے. میرے مولا فرمیندن علی بادشاہ حسین تو میرا اعلان نہیں سنا اما زہرا دا دیدار کر. میرے مولا حسین رو کے فرمیندن بابا تسا جان دے ہو میں فخر عیسیٰ ہاں میری اما فخر مریم ہے. مریم نے پوتر کو کفن وچ چھڈ آئی میں کو جب تک اما نہ سڑے سی میں کوئی نہ آسا. رومن والے ایو جملہ سنائی زہرا کفن دے بعد ٹوٹ گئے والی پہلو تو وڈا اوکھا ہاتھ چاہ کے دوویں ہاتھ دراز کر کے آ دیے بسم اللہ مرا کربلا دا غریب بچڑا او بسم اللہ مرا پردیسی بچڑا بسم اللہ مرا ترائے رہانے دا بھوکھا تے پیاسا بچڑا کربلا دا غریب حسین اما دے لاش دے آئے. رومن والے ماں دے میت تو گل چلایا سا اندے بعد سین لہرا دیے حسین میرا یودھا رہی کربلا جب تک تو نہ سرے سے میں کوئی نہ آسا. حسین روندا ہی ہے آدھے اما میں تو اللہ دا ادھار ہی نہیں رکھدا. رومن والے زہرا ہو گئی دفن آ گئی شام غریبہ حسین شہید ہو گئے. لاش لٹن واسطے بے غیرت خود روایت کرے دے میں مقدلے جایا جو میں آکھے میں لاش لٹا کہیں دا گلو بند کمر بند لٹا کہیں دی انگوٹھی لٹا کہیں دا لباس لٹا. یادے رات دا ویلا آئی میں مقتل وچ موجود ہم میں ڈٹھے آسمان تو ایک نورانی ہماری لتھی ہے جن دے وچوں رسول پاک برآمد ہوئے. رسول دے سر تے امامہ نہیں کرے بان چاک آستی نہ الٹیاں یا پا رہے چ نہ لین کوئی نہیں. حسین حسین رہ دے ہوئے حسین دے لاش تے یہ حالت علی ابن ابی طالب دی حسین دے لاش تے یہ حالت حسن مجتبی دی حسین حسین رہ دے ہوئے حسین دے لاش تے. لیکن ایک پردہ دار بی بی ہے جے دے متھے تے موت علی پٹی ہے اور کمر نال موت علی سندلا بند ہوئے راج پئی روندی ہے بابا او میرا محمد مصطفی بابا میں کو اے ڈاک جے کو میں چکیا چی پی پی پلے دی رہی ہاں او کو تہرا ضربہ نال مارا نے او کو ترائے رہنے دا پیاسا مارا نے. روبن والے علی بادشاہ فرمیندر زہرا حسین دے جنازے تے نہیں آدی. بی بی فرمیندی ہے حسین میرا مقرون ہے او تو سے علی کرزہ دا نام آئے حسین دی لاش پتھرہ دے ڈھیر جو برآمد ہوئی حسین ٹر دے یادن آدھے آدھے آمری نکھی اما او تے وطن اچ میں کو سنا ہائی اج بے وطن سرے دئی او تے کفن جو سنا ہا اج بے کفن سرے دئی. اما تے ایک پہلو زخمی آئی او میرا بدن زخمی ہے اما تے سب کے سنا ہا او میں ٹر دئی انا او تیرا استقبال ہی کرے دا انا آ میری زخمی اما ماتم حسین ماتم حسین اے نوہ خان پڑھ لی جلدی آ مجھے ماتم